میں تو خود ان کے در کا گدا ہوں، اپنے آقا کو میں نظر کیا کروں، میں تو خود ان کے در کا گدا ہوں، اپنے آقا اب تو آنکھوں میں بھی کچھ نہیں ہے، ورنہ قدموں میں آنکھیں بچھا، اب تو آنکھوں میں بھی کچھ نہیں ہے، ورنہ قدموں میں آنکھیں بچھا بے نگاہی پہ میری نہ جائے، بے نگاہی پہ میری نہ جائے، دیدار میرے نزدیک آئے، دیدار میرے نزدیک یہیں سے مدینہ دکھا دوں، میں یہیں سے مدینہ دکھا دوں، اور دیکھنے کا سلیقہ سکھا دوں، میں یہیں سے مدینہ دکھا دوں، دیکھنے کا سلیقہ سکھا دوں، سامنے میرے آقا کا در ہے، میرے دل میں تیری یاد کا راج ہے، ذہن تیرے تصور کا محتاج ہے، بس ایک نگاہ کرم ہی میری لاج ہے، لاج میری نبھانا تیرا نام ہے، سامنے میرے آقا کا در ہے، روزہ پاک پیش نظر ہے، اور مجھ کو کیا کچھ نظر آ رہا ہے، مجھ کو کیا کچھ نظر آ رہا ہے، تم کو لفظوں میں کیسے بتا دوں، مجھ کو کیا کچھ نظر آ رہا ہے، تم کو لفظوں میں کیسے بتا دوں، تم کو لفظوں میں کیسے بتا دوں، او میری بخشش کا ساما یہی ہے، اور دل کا بھی ارماں یہی ہے، میری بخشش کا ساما یہی ہے، اور دل کا بھی ارماں یہی ہے، کہ ایک دن ان کی محفل میں جا کر ان کی نعتیں انہیں کو سنا دوں، ایک دل ان کی محفل میں جا کر ان کی نعتیں انہیں کو سناؤں، میں تو خود ان کے در کا گدا ہوں، اپنے آقا کو میں نظر کیا
اور میرے آنسو بہت قیمتی ہے، آنسو بھی قیمتی ہو گئے، آنسو بھی قیمتی ہو گئے۔ کیوں آنسو قیمتی کیسے ہو گئے؟ میرے آنسو بہت قیمتی ہے، کیوں؟ ان سے وابستہ ہیں ان کی یادیں، ان سے وابستہ ہیں ان کی یادیں، اور ان کی منزل ہے خاک مدینہ، اس کی منزل ہے خاک مدینہ۔ یہ گوہر یوں ہی کیسے لٹا دوں، ان کی منزل ہے خاک مدینہ، یہ گوہر یوں ہی کیسے لٹا دوں۔ بچا کے رکھو نا، ان کی منزل ہے خاک مدینہ، یہ گوہر یوں ہی کیسے لٹا دوں۔ میں تو خود ان کے در کا گدا ہوں، اپنے آقا کو